سرگودا سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر اتوار کے روز مسیحی تہوار کے موقع پر سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے۔ اس سلسلہ میں سرگودا پولیس کے 100 سے زائد مسلح پولیس افسران و ملازمان نے ڈیوٹی سر انجام دی۔ ایلیٹ فورس اور محافظ اسکواڈ کے جوان بھی چرچز کے ارد گرد گشت کرتے رہے۔ اس کے علاوہ ٹریفک کی روانی کو برقرار رکھنے کے لیے ٹریفک پولیس کے جوان بھی الرٹ رہے۔ پروگرام میں شامل ہونے والے ہر شخص گاڑی، موٹر سائیکل وغیرہ کو مکمل چیکنگ کے بعد آنے دیا گیا۔ علاوہ ازیں چیکنگ کے لیے اہم پوائنٹس پر واک تھرو گیٹ اور میٹل ڈیٹیکٹر کا بھی استعمال یقینی بنایا گیا۔ چرچز میں عورتوں کی شرکت کے حوالے سے لیڈیز پولیس کی ڈیوٹی بھی لگائی گئی تھی۔ چرچز پر پارکنگ کا مناسب انتظام کیا گیا تھا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سرگودا ڈاکٹر اسد اجاز ملہی تمام سیکیورٹی انتظامات کی خود نگرانی کرتے رہے۔